अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आयशा बिलाल इज हियर, मेंटोर ऑफ कुरानिक कोर्स। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगी, सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगी इंशाअल्लाह। सूरतुल इनआम आयत नंबर 136 से आज हम स्टार्ट करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है हमें कुरान करीम को सही से समझने और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। लेक्चर नंबर 13 है आज का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह रब्बुल इज्जत के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। रब्बी शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअलू लिल्लाहि मिम्मा ज़रअ मिनल हर्सि वल अनआमि नसीबन फ़क़ालू हाज़ा लिल्लाहि बिज़अमिहिम वहाज़ा लिशुरकाइना। और उन्होंने ठहराया अल्लाह के लिए जो उन्होंने पैदा किया अपनी खेती में से, और अल्लाह ताला ने जो खेती और मवेशी पैदा किए इन लोगों ने इसमें से कुछ हिस्सा अल्लाह का मुकर्रर कर दिया और खुद ही कहते हैं ये तो अल्लाह का है, और बिज़अमिहिम अपने ख्याल से कहते हैं वहाज़ा और ये लिशुरकाइना उनके बुतों के लिए है, उनके शरीकों के लिए। खुद ही कहते हैं कि ये खेती अल्लाह ताला की तरफ से है, लेकिन इसमें से दो हिस्से बना लेते हैं, एक हिस्सा अल्लाह का और दूसरा हिस्सा हमारे जो हमने शरीक ठहराए हुए हैं अल्लाह ताला के साथ, जो माबूद हमने बनाए हुए हैं उनका हिस्सा है। फमा काना बस जो है लिशुरकाइहिम इनके शरीकों के लिए, फला यसिलु तो नहीं पहुंचता इलल्लाहि अल्लाह ताला की तरफ। जो चीज इनके माबूदों की होती वो कहते वो तो अल्लाह ताला की तरफ नहीं पहुंचती, लेकिन जो चीज वमा काना लिल्लाहि फहुव यसिलु इलल्लाहि शुरकाइहिम साअ मा यहकुमून, और जो चीज अल्लाह की होती वो कहते वो इनके माबूदों की तरफ पहुंच जाती है, और उन्होंने क्या बुरी तजवीज निकाल रखी है। दो हिस्से क्या करते, खेती और मवेशी जो अल्लाह ताला ने पैदा करती है इसके दो हिस्से एक क्या करते, कहते एक अल्लाह का हिस्सा है और दूसरा हमारे बुतों का हिस्सा है। और बुतों के हिस्से की बात होती तो वो कहते हैं कि हाँ ये इन्हीं को पहुंच सकता है, लेकिन अगर अल्लाह ताला के हिस्से की बात होती तो वो कहते हैं कि ये अल्लाह ताला की तरफ नहीं पहुंच सकता और हम ये भी अपने माबूदों पे खर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं सअ मा यहकुमून, कैसी बुरी तजवीज निकाल रखी है आप लोगों ने। वकज़ालिका ज़य्यना लिकसीर मिनल मुशरिकीन क़त्ल औलादिहिम शुरकाअहुम लियुरदूहुम वलियल्बिसू अलैहिम दीनहुम। और इसी तरीके से बहुत से मुशरिकीन के ख्याल में इनके माबूदों ने अपनी औलाद के कत्ल करने को मुस्तहसिन बना रखा है ताकि वो इनको बर्बाद कर दें और ताकि उनके दीन में गड़बड़ कर दें। लियल्बिसू ताकि वो उसको आपस में मिक्स कर दें, अलैहिम इन पर दीनहुम इनका दीन ताकि वो इनका दीन इन पर आपस में मिक्स कर दें। वलौ शाअ अल्लाहु मा फअलू फज़रहुम वमा यफ्तरिफून वमा यफ्तरून, और अगर अल्लाह को मंजूर होता तो ये ऐसा काम ना करते। आप उनको जो कुछ ये गलत बातें बना रहे हैं इनको ऐसे ही रहने दीजिए, क्योंकि ये लोग अफ्तरा यानी झूठ बांध रहे हैं। अब यहाँ पे मुशरिकीन की कुछ शिरकिया रस्मों की बात की जा रही है कि जो वो शिरकिया रस्में किया करते थे अयाम जहलियत में। मुशरिकीन अरब में बहुत सी शिरकिया और कुफरिया रस्में हुआ करती थी जिनका इन आयात में और आइंदा आयात में रद्द करने का हुक्म दिया जा रहा है। चनाचे इन आयात में बताया जा रहा है इनके लिए कि अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से हरी भरी खेतियां और मवेशी पैदा किए और इन चीजों को पैदा करने में इनके छोटे माबूदों और बुतों वगैरह का कोई भी अमल दखल नहीं है। ये तमाम की तमाम तर चीजें किसकी पैदा की हुई हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत की पैदा की हैं। और इनके माबूद चाहे वो छोटे हों चाहे बड़े हों, इनका कोई भी अमल दखल नहीं है। फिर भी इनकी अकल देखो कि अल्लाह से ज्यादा अपने बनाए हुए फर्जी माबूदों का ख्याल करते हैं। इन्होंने इस खेती में से जिसको सिर्फ अल्लाह ने पैदा किया है और वही उसका मालिक कुल है, सिर्फ एक हिस्सा अल्लाह का लगाया और अपने बातिल गुमान के मुताबिक, अपने झूठे गुमान के मुताबिक कहा कि ये हिस्सा सिर्फ अल्लाह का है और ये हिस्सा हमारे माबूदों का। उसके दो हिस्से बना लिए, कहा एक अल्लाह का एक हमारे माबूदों का। फिर गजब ये कि जो हिस्सा उनके माबूदों का है वो अल्लाह को नहीं दे सकते और जो अल्लाह का है वो भी अपने माबूदों को दे देते हैं। मुशरिकीन जब कोई खेती काट कर गल्ला जमा करते तो एक हिस्सा तो अल्लाह के नाम का निकालते
اور دوسرا حصہ بتوں کے نام کا نکالتے ہیں. اللہ کے نام کا حصہ غربا فقرا مساکین پر تقسیم کرتے, اور بتوں کے نام کا جو حصہ تھا وہ بت خانہ کے پجاریوں, ان کے نگہبانوں, خادموں کو دیا کرتے تھے. اگر حصہ لگاتے ہوئے اللہ کے حصے میں سے, خدا کے حصے میں سے کچھ بتوں کے حصے کا گر جاتا تو فوراً جب بتوں کے حصے میں سے کچھ گر جاتا, خراب ہو جاتا, ویسٹ ہو جاتا, تو فوراً جو اللہ تعالیٰ کے لیے حصہ نکال کے رکھا ہوتا تھا نا, اس میں سے نکال کے معبودوں والے میں ڈال دیا کرتے تھے اور کہتے تھے کہ یہ جائز ہے. لیکن اگر کبھی اللہ کے حصے میں سے گر جاتا تو وہ معبودوں کے حصے میں سے نہیں نکالتے تھے, کہتے کہ یہ جائز نہیں ہے, یہ ناجائز ہے. تو اس طریقے سے اگر کبھی اچھا مال جو ہے وہ اللہ کے حصے میں چلا جاتا تو اس کو نکال کے گھٹیا مال ڈال دیتے, اور جب جو ہے گھٹیا مال بتوں کے حصے میں چلا جاتا تو وہ نکال کے فوراً سے اللہ کے مال میں ڈال دیتے. کہتے کہ بتوں کو کبھی بھی بری چیز نہیں دینی, انہیں ہمیشہ اچھی چیز دینی ہے. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ ناراضگی کا اظہار فرما رہے ہیں کہ یہ کیسی بے انصافی اور کیسی بری تقسیم کرتے ہو آپ. اولن تو یہ تقسیمی حماقت کی علامت ہے کہ سب چیزیں اللہ کی پیدا کی ہوئی ہیں, اسی کی ملکیت ہے, پھر بھی اس میں سے دوسروں کے نام کی کس چیز کو آپ نکالنے والے, اور کون ایسا کرنے والا ہے جو اللہ وحدہ لا شریک ہے, اس کے شریک ٹھہرانے کا انہیں کیا منصب حاصل ہے. پھر اس ظلم کو دیکھیے کہ اللہ کے حصے میں سے تو معبودوں کو پہنچا رہے ہیں, اور بتوں کے اپنے معبودوں کو پہنچا رہے ہیں, اپنے بتوں کو پہنچا رہے ہیں, اور بتوں کے حصے میں سے اللہ کو نہیں پہنچا سکتے. اور یہ ایک جاہلیت کی رسم تھی, اور وہ اپنی کھیتی اور مویشی میں سے ایک حصہ بطور نظر و نیاز اللہ کے نام پر نکالتے اور ایک حصہ اپنے بتوں کے نام پر, اور اس کی سراسر تردید فرمائی گئی اور فرمایا گیا کہ یہ حماقت اور جاہلیت ہے. دوسری یہاں پہ دو چیزوں کی بات کی جا رہی ہے. ایک پہلی آیت میں بات کی جا رہی تھی اس کی کہ وہ جو حصہ نکالتے ہیں اللہ کے نام کا اور بتوں کے نام کا, اور اس میں وہ رد و بدل کرتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ نے اس کو سختی سے منع فرما دیا کہ ایسی کوئی بھی رسم نہیں کی جائے گی. دوسری چیز جو یہاں پہ بات کی جا رہی ہے وہ قتل اولاد کی بات کی جا رہی ہے. قتل اولادہم شرکاءہم, وہ اپنے معبودوں کے نام پہ اپنی اولاد کو قتل کر دیا کرتے تھے, اور کہتے تھے کبھی کبھار اگر ان کی بیٹی پیدا ہو جاتی تو اس کو قتل کر دیا کرتے کہ ہم سسر بنیں گے, ہمارا داماد ہوگا اور ہمیں جائیداد تقسیم کرنی پڑے گی. سو وہ ہمیشہ بیٹے رکھتے اور بیٹیوں کو ذبح کر دیا کرتے تھے. اور بعض اوقات منت مانتے تھے کہ اگر ہمارے 10 بیٹے ہو جائیں, 12 بیٹے ہو جائیں, 13 ہو جائیں, بیٹوں کی منت مانتے کہ اگر ہمارے پاس اتنے بیٹے ہو جائیں تو ہم ایک بیٹا جو ہے وہ اپنے اس فلاں بتوں کے نام رکھے ہوئے ہوتے تھے نا, کہ یہ بت جو ہے بیٹے دینے والا ہے, یہ بت بیٹیاں دینے والا ہے, یہ بارش لانے والا ہے, یہ اس طریقے سے. تو وہ جو بیٹے دینے والا انہوں نے بت مخصوص کیا ہوتا تھا, کہتے تھے کہ اس کے نام پہ ہم اپنے جو اگر ہماری اتنی تعداد پوری ہو جائے گی اس کے بعد آنے والے بیٹے کو ہم اس پہ ذبح کر دیں گے, اس پہ قربان کر دیں گے. پھر اس ظلم کو بڑی عبادت اور قربت سمجھا کرتے تھے. شاید یہ رسم جو ہے شیطان نے ان کے دل میں ڈال دی تھی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو اللہ تعالیٰ کے نام پہ جو قربان کیا تھا, اور اس لیے ان کے ذہن میں یہ چیز تھی اور وہ اس لیے اس طرح سے کیا کرتے تھے. لیکن وہ لوگ تو معبود حقیقی کو مانتے ہی نہیں تھے. یہودی بھی کافی مدت تک قتل اولاد کی رسم جو ہے اس کو بطور عبادت کرتے رہے, اور اسی طریقے سے اسلام سے پہلے زمانہ جاہلیت میں عربوں میں رواج پایا جاتا تھا کہ بیٹی کے پیدا ہوتے ان کی بیٹی کی خبر سنتے ہی ان کے چہرے سیاہ ہو جاتے تھے, اور ان کے منہ سے کبھی بھی نہیں نکلتا تھا کہ میرے ہاں بیٹی پیدا ہوئی ہے. اس لیے لڑکیوں کو زندہ دفن کرتے تھے. اگر کوئی لڑکی پیدا ہوتی ماں اس کو چھپا لیتی تو وہ بچ جاتی, پھر جب بڑی ہوتی اور باپ کو معلوم ہوتا کہ یہ زندہ ہے وہ کسی بہانے سے اس کو جنگل میں لے جاتا اور گھڑا کھود کر اس میں دبا دیتا. اللہ تعالیٰ نے کتنی عزت عطا فرمائی. اسلام آنے کے بعد عورت کو اتنی عزت دے دی گئی کہ کہاں اس کو زندہ زمین میں گاڑ دیا جاتا تھا اور کہاں اللہ تعالیٰ نے اس کا جائیداد میں سے بھی حصہ رکھ دیا. اور ابھی کہتے ہیں کہ ہمیں حقوق نہیں ملے. سورہ نساء کے نزول کے بعد تمام تر حقوق خواتین کو مل چکے ہیں, اور اتنے بہترین حقوق ملے ہیں کہ باقی بہت سارے ایسے مذاہب ہیں جن میں عورت کو ابھی بھی ذلیل و خوار سمجھا جاتا ہے اور پاؤں کی جوتی سمجھا جاتا ہے. لیکن اسلام کیا کہتا ہے کہ عورت جو ہے, بیٹی جو ہے, اگر وہ ماں ہے تو اس کے قدموں تلے جنت رکھ دی گئی, اور مرد سے کہا گیا کہ آپ نے عورت کے قدموں سے اپنی جنت کو تلاشنا ہے. اگر وہ ماں کی صورت میں ہے تو آپ اس کے قدموں سے آپ اس کے قدموں تلے اپنی جنت کو تلاشیں گے. اگر وہ بیوی ہے تو آپ اگر اس کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے, ساتھ ہی کہہ دیا گیا ہے کہ آپ نے اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے, اگر اچھا سلوک کریں گے تو آپ کو بھی جنت مل جائے گی. اگر آپ اس کے ساتھ برا سلوک کریں گے تو آپ سے اس کے بارے میں
पूछा जाएगा कि आपने इसके साथ बुरा सलूक क्यों किया। आपसे ये नहीं कहा जाएगा कि आप इसके मालिक बन बैठे हैं, आप इस पे जो जुल्म चाहे कर सकते हैं, ऐसा हरगिज नहीं कहा गया। और कहा गया है कि आपने अच्छे तरीके से उसका ख्याल रखना है, उसके नान नफके का ख्याल रखना है, उसकी हर जरूरत का ख्याल रखना है, और उससे अच्छा लिबास पहनाना है, अच्छा खिलाना है। जितनी हैसियत शोहर की है वो हैसियत बीवी में नजर आनी चाहिए। अगर शोहर अच्छा कमाने वाला है, अच्छा बनाने वाला है, तो वो सारा कुछ बीवी में नजर आना चाहिए। अगर नजर नहीं आएगा, वो उसको जोड़ जोड़ के रखता जाएगा, बीवी पे खर्च नहीं करेगा, उसका भी उसको हिसाब देना होगा। क्योंकि अल्लाह ताला ने बता दिया है कि ये दोनों दोनों एक दूसरे का लिबास है, दोनों एक दूसरे का लिबास है। और दोनों के लिबास का मतलब यहाँ से मुराद ये है कि अच्छे तरीके से अगर कोई भी बात है आपस में शेयर करें, कोई भी मसला है आपस में शेयर करें, और दोनों को नजर आना चाहिए। अगर अच्छी हैसियत वाला शोहर है तब भी नजर आना चाहिए कि हाँ, ये इतना अपनी बीवी को खुश रखता है कि वो नजर आ रही है कि उसका लिबास है, उसकी कमाई उसके नजर आ रही है, उसके बदन पे वो सारा कुछ नजर आ रहा है, उसके खाने पीने से नजर आ रहा है, और उसकी हंसी से पता चल रहा है, उसकी मुस्कुराहट से पता चल रहा है कि हाँ, अल्लाह ताला ने उसको एक अच्छा और ख्याल रखने वाला शोहर दिया है। दूसरी बात ये कि अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि ऐसा शोहर होना चाहिए जो बीवी के मामले में अल्लाह ताला से डरने वाला हो, अल्लाह ताला से बीवी के मामले में डरने वाला हो। कि उसके बारे में भी अल्लाह ताला बात पुरस करेंगे और पूछेंगे। इतनी अल्लाह ताला ने औरत को इज्जत अता कर दी है, बेटी है तो भी इज्जत अता कर दी। और फरमाया कि जिसकी दो बेटियां हों और उसकी परवरिश करे, तो बरोजे क़यामत अल्लाह ताला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ उस शख्स के साथ ऐसे होगा जैसे कि दो उंगलियां हैं। दो उंगलियों के दरमियान कितना फासला होता है, बहुत कम फासला होता है। तो अल्लाह ताला ने इतनी बड़ी बशारत सुना दी कि उसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ब नसीब होगा और साथ नसीब होगा बेटियों की परवरिश करने पे। माँ की सूरत में, बेटी की सूरत में, बहन की सूरत में, सब अल्लाह ताला ने इतने प्यारे प्यारे रिश्ते बना दिए हैं। इस्लाम जैसे ही आया तो अल्लाह ताला ने औरत को तमाम तर हकूक दे दिए। लेकिन इससे पहले वो क्या किया करते थे, कत्ले औलाद की रस्म किया करते थे। बेटियां होती उनको जिबा कर देते, और कभी कभार बेटों को जिबा करके बुतों के नाम पे जिबा कर दिया करते। अब यहाँ पे आपको हजरत अब्दुल्ला का वाकया भी सुनाती चलूं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद माजिद हजरत अब्दुल्ला, सीरत तैयबा की किताबों में वाकया मिलता है कि हजरत अब्दुल्ला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद माजिद जो थे, उनके ज़िबा का तरीका भी लिखा हुआ है। और थोड़ा मैं आपको मुख्तसर करके बयान कर देती हूँ कि अल्लाह ताला ने हजरत अब्दुल मुत्तलिब जो थे उनको औलाद से नवाजा, बेटों से नवाजा। तो उन्होंने एक मन्नत मानी कि अगर अल्लाह ताला इन्हें 10 बेटे अता करेगा तो वो एक बेटे को जो है कुर्बान कर देंगे। अब उन्होंने ये नहीं कहा था कि वो किसी बुत के नाम पे कुर्बान करेंगे, उन्होंने कहा था कि वो अल्लाह ताला की मोहब्बत में अपने बेटे को कुर्बान करेंगे। अब देखिए, जो बात हमने पहले की कि जो यहूदी थे वो तो बुतों को नहीं मानते थे, वो मानते तो अल्लाह ताला को ही थे, मानते वो अल्लाह ताला को ही थे। लेकिन वो भी उनमें ये रस्म पाई जाती थी, हालांकि ये अल्लाह ताला की तरफ से नहीं थी, लेकिन उनमें ये रस्म पाई जाती थी कि वो अपने बेटों को जिबा किया करते थे सवाब समझ के। ठीक है, तो यहाँ पे हजरत अब्दुल मुत्तलिब जो थे उनको लगा कि मैंने अल्लाह ताला के नाम पे जिबा करूंगा तो अल्लाह ताला इस अमल को कबूल फरमाएंगे और ये अच्छा अमल होगा। तो उन्होंने मन्नत मानी कि अल्लाह ताला अगर उन्हें 10 बेटे देगा तो वो एक बेटे को कुर्बान कर देंगे, जो सबसे छोटा बेटा होगा। चुनांचे जब हजरत अब्दुल मुत्तलिब के घर 10 बेटे पैदा हो गए तब उन्होंने अपनी मन्नत पूरा करने का इरादा किया। कुरानदाजी हुई, कुरा डाला गया, तो पर्चियां डाली गई और हजरत अब्दुल्ला के नाम की पर्ची निकली। तो हजरत अब्दुल मुत्तलिब के बड़े, क्योंकि ये प्यारे बेटे थे, लाडले थे, सबसे चहीते थे, जिनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वालिद माजिद भी होना था। हजरत अब्दुल्ला ने बाप की खुशी के लिए कुर्बान होना भी मंजूर कर लिया। लेकिन हजरत अबू तालिब जो अबू तालिब थे, उन्होंने कहा कि नहीं, ऐसा नहीं होगा, मैं इसको कुर्बान नहीं होने दूंगा। इसी तरीके से हजरत अब्दुल्ला के ननियाल वालों ने भी काफी मुजाहमत की और आखिर ये फैसला हुआ कि इस तरह करते हैं कि किसी काहन से मशवरा करके फिर ऊंटों के हिसाब से कुरानदाजी करते हैं। अब काफी जब उन्होंने कहा ये सबसे छोटा बेटा है, वालदा माजदा भी राजी ना हुई। और इसके अलावा जब देखा ननियाल वाले कह रहे हैं कि नहीं, हम इनको नहीं कुर्बान होने देंगे, तो फिर इस तरह किया कि 100 ऊंट नहीं, सॉरी, अभी 100 ऊंट की बात नहीं हो रही थी। फिर उन्होंने कहा कि ऊंट डाले जाएं, एक पर्ची पे ऊंट लिखे जाएं और एक पर्ची जो है वो हजरत अब्दुल्ला के नाम पे डाली जाए और बाकी तमाम जो भाई हैं उनके नामों की पर्चियां डाली जाएं।
اور اسی طریقے سے انہوں نے کہا کہ قرآن اندازی اونٹوں پر ڈالیے اور عبداللہ کو چھوڑ کر اونٹوں کا قرآن نکلے گا اور اتنے اونٹ قربان کر دیے جائیں گے. چنانچہ قرآن اندازی کا آغاز 10 اونٹوں سے کیا گیا. ٹھیک ہے, 10 اونٹوں سے کیا گیا, مگر نام حضرت عبداللہ کا نکلا. پھر 20 اونٹوں کی پرچیاں ڈال دی گئیں. ٹھیک ہے, پھر دوبارہ سے جب اس کو مکس کر کے نکالا گیا, پھر حضرت عبداللہ کے نام کی پرچی نکلی. پھر دوبارہ اسی طریقے سے 30 40 50 60 70 80 90 اور 90 تک بڑھاتے گئے. ہر دفعہ حضرت عبداللہ کا ہی نام نکلتا رہا. لیکن جب اونٹوں کی تعداد 100 کر دی گئی, تب قرآن اندازی میں اونٹوں کی جگہ حضرت عبداللہ کی جگہ اونٹوں کا نام نکل آیا. اور پھر حضرت عبداللہ کی جگہ 100 اونٹ قربان کیے گئے اللہ رب العزت کے نام پر. اور حضرت عبد المطلب نے بیٹے کے فدیے اور اپنی منت کے بدلے میں 100 اونٹ قربان کر دیے. تو یہ ایک رسم اس زمانہ تک ہر ملک میں پائی جاتی تھی. ہند, یونان, مصر, ایران, چین, افریقہ, ان تمام ممالک میں برابر یہی رسم ہوا کرتی تھی. اللہ تعالیٰ نے احسان فرمایا کہ عبد المطلب جو تھے, انہوں نے حضرت عبد المطلب نے جو ایک وعدہ کیا تھا اور نظر مانی تھی, منت مانی تھی, وہ بھی پوری کی اور حضرت عبداللہ کو بھی بچا لیا. اور اس واقعے سے عرب میں انسانی خون بہا کے بدلے 10 اونٹ پہلے مقرر تھے, لیکن اس واقعے کے بعد خون بہا کا بدلہ جو ہے اس کی مقدار بڑھا کر 100 اونٹ کر دی گئی. اور اللہ تعالیٰ نے اس طریقے سے ایک انسانی جان کی جو قیمت ہے اس کو 100 اونٹ کے برابر کر دیا. اور پھر اللہ تعالیٰ نے اتنے بڑے بڑے کام لینے تھے, اور اللہ تعالیٰ نے ان کے بطن سے محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پیدا فرمانا تھا اور انہیں مبعوث فرمانا تھا. اتنی بڑی اللہ تعالیٰ نے انہیں اتنا بڑا تاج پہنانا تھا, اور اس لیے پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت عبداللہ کو محفوظ رکھا اور معمون رکھا. تو یہاں پہ یہ بات کی جا رہی ہے کہ قتل اولادہم شرکاءہم, وہ لوگ قتل کیا کرتے تھے اپنی اولاد کو, تو اللہ تعالیٰ نے اس چیز کو ختم فرما دیا کہ اولاد کو نہیں قتل کریں گے. اور اگر قتل کا یا خون بہا کا بدلہ ہوگا تو وہ 100 اونٹ کے برابر رقم ہوگی. وَقَالُوا هَذِهِ أَنْعَامٌ وَحَرْثٌ حِجْرٌ, اور انہوں نے کہا یہ مویشی اور کھیتی ممنوع ہے, لا يطعمها, اسے کوئی نہیں کھائے گا. پھر اگلی نئی رسم آ گئی ان کی, وہ رسمیں تو ختم ہوئی, اب نئی رسم کی بات کی جا رہی ہے. وہ اس پہ کیا کہتے ہیں, وقالوا, اور انہوں نے کہا, هذه, یہ والے, انعام, جانور, یہ والے جو جانور ہیں, پہلے انہوں نے کس قسم کے دو, اگر کوئی جانور یا مویشی ہوتے تھے, ایک رسم یہ تھی کہ اس کے 2 حصے کر لیے جاتے, ایک اللہ کے نام پہ اور ایک جو ہے اپنے بتوں کے نام پہ. اور جو اگر کبھی گھٹیا قسم کی چیز آ جاتی تو وہ اللہ والے حصے میں ڈال دیتے کہ اللہ تعالیٰ تو معاف کر دے گا, یا ان کے ذہن میں یہ ہوتا تھا کہ اللہ کو اس چیز کی ضرورت ہی نہیں ہے. وہ یہ الفاظ کہا کرتے تھے کہ اللہ کو ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے, اور اچھی چیزیں اٹھا کے معبودوں والے حصے میں, جو کہ ان کی نگہداشت کرتے تھے یا نگہبان ہوا کرتے تھے بت خانوں کے, ان کو دیا کرتے تھے. ٹھیک ہے, اب اگلی رسم کی بات کر رہے ہیں, 2 رسموں کی بات کر لی, اب تیسری رسم کی بات کرتے ہیں. اور انہوں نے کہا یہ جانور جو ہیں اور یہ جو کھیتی ہے اسے کوئی نہیں کھا سکتا. حرث حجر, اس کو کوئی نہیں کھا سکتا. لا یطعمها, اسے نہیں کوئی کھائے گا, الا سوائے من نشاء, ان کے جھوٹے خیال کے مطابق. وانعام, اور کچھ مویشی, حرمت, حرام کر دیے گئے, ظہورها, ان کی کمر, ان کی پیٹھ. وانعام, اور کچھ مویشی, لا یذکرون اسم اللہ, وہ نہیں لیتے نام ان پر اللہ تعالیٰ کا. افتراء علیہ افتراء علیہ, اور اس پر وہ جھوٹ باندھتے ہیں. سیجزیہم, ہم انہیں جلد دیں گے, بما, اس پر جو کانوا وہ تھے, یفترون, جھوٹ باندھا کرتے, اور اس پر ہم انہیں جلد سزا دیں گے جس پر وہ جھوٹ باندھا کرتے تھے. اور یہ لوگ اپنے خیال میں کہتے ہیں کہ یہ مویشی اور کھیت انہیں ہر شخص استعمال نہیں کر سکتا, نہ انہیں کوئی کھا سکتا ہے, سوائے جن کو ہم کھلانا چاہیں یا جن پر سواری حرام کر دی گئی ہے. یہ وہ مویشی ہیں ان پر اللہ کا نام نہیں لیتے اور وہ اس پہ جھوٹ باندھتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ عنقریب ان کو اس جھوٹ پر سزا دے گا. اور اس کے علاوہ پھر اگلی رسم کی بات کی جا رہی ہے. وقال, اور انہوں نے کہا, ما فی بطونی, اس کے پیٹ میں ہے, ہاذا, یہ, انعام, مویشی, خالصتاً, خالص, لذکورنا, ہمارے مردوں کے لیے. ومحرم, اور پھر کچھ ایسی بھی رسمیں کیا کرتے تھے کہ یہ جو جانور ہیں ان کو صرف مرد کھا سکتے ہیں, عورت اور بچے نہیں کھا سکتے. خالصتاً, اس کو خالص کر لیا ہے, لذکورنا, ہمارے مردوں کے لیے. ومحرم, اور اس کو حرام کر دیا, علی ازواجنا, ہماری عورتوں پر. وَإِن يَكُن مِّنكُمْ وَإِن يَكُن مَيْتَةً فَهُمْ فِيهِ شُرَكَاءُ, اور اگر ہوں مردہ تو وہ سب اس میں شریک ہو جائیں گے.
सयजज़ीहिम, तो जल्द इन्हें सजा देगा, वस्फहुम, इनकी बातों की वजह से, इन्नहु हकीमुन अलीम, बेशक वो हिकमत वाला और जानने वाला है। क़द खसिरल्लज़ीना, घाटे में पड़े हुए हैं वो लोग, क़तलू, जिन्होंने कत्ल कर दिया अपनी औलाद को, औलादहुम, अपनी औलाद को, सफ़हन, बेवकूफ़ी की वजह से, बिगैर इल्म, बगैर जाने हुए, और वो लोग घाटे में पड़े हुए हैं जिन्होंने अपनी औलाद को कत्ल कर दिया बेवकूफ़ी से, नादानी से, बेखबरी में। वो हर्रमू, और हराम ठहराया, मा रज़क़हुमुल्लाहु, जो इन्हें रिस्क दिया अल्लाह ने, अफ्तिराअन अलल्लाह, वो झूठ बांधते हैं अल्लाह ताला पर, क़द ज़ल्लू वमा कानू मुहतदीन, यकीनन वो गुमराह हुए और वो ना थे हदायत पाने वाले। और मजीद यहाँ पे रस्मों की तरदीद की जा रही है। मुशरिकीन जो थे उन्होंने इस तरह की भी रस्में बनाई हुई थी बेहुदा किस्म की, जिनको इन्होंने अपना दीन बना रखा था। मसलन किसी जानवर और किसी खेत को बुतों के नाम पर वक्फ कर दिया करते और इनके खाने की आम किसी को इजाजत ना हुआ करती थी। किसी के लिए ये कहा करते थे कि इसको औरतें नहीं खा सकती, या शादीशुदा नहीं खाएंगी, या कंवारी या बेवा नहीं खाएंगी, या ये सिर्फ मर्द खाएं या जवान खाएं, बच्चे और बूढ़े ना खाएं। इसके बरक्स इसी तरह बाज जानवर बुतों के नाम पर छोड़ दिया करते कि इन पर कोई सवारी ना करे। बाज का दूध निकालते वक्त, ज़िबा करते वक्त अल्लाह का नाम नहीं लेते थे, इस डर से कहीं बुतों के साथ इसमें अल्लाह का हिस्सा ना शामिल हो जाए, कहीं कहीं हमें इसमें अल्लाह का हिस्सा ना देना पड़ जाए। और फिर गजब इनका इस पर यह भी है कि इन सब बातों का अल्लाह को बताते हैं कि हमको ऐसा करने का, बाकी लोगों को बताते हैं कि हमें ऐसा करने का अल्लाह ने हुक्म दिया है, और हम ये बात अल्लाह को भी बता रहे हैं, माज़अल्लाह, इस तरह की बातें किया करते हैं। इसी तरह बुतों के नाम पर आजाद किए हुए जानवर, जिस तरह जो कि हमने डिस्कस किए सूरतुल माइदा में, जैसे बुतों के नाम पे जानवर हुआ करते थे, जैसे बहीरा, साइबा, हाम, वसीला होते थे। अगर कोई बच्चा जने, इसका खाना औरतों को मना करते थे और कहते कि अगर ये बच्चा मरा हुआ पैदा हो तो इसे सब मर्द औरत सब खा सकते हैं। अगर इनसे पूछा जाए इसकी वजह क्या है, तो कहते हैं कि यही अल्लाह का हुक्म है। तो यहाँ पे ये बात की जा रही है, अफ्तिरा, झूठ बांधते हैं ये सारे लोग, ये सारे झूठ बांधते हैं और झूठी बातें करते हैं। ऐसा कोई भी काम नहीं है जो कि ये लोग बातें कर रहे हैं। अब जब उनसे इसकी वजह और दलील पूछी जाती है तो वो ये कहते हैं कि अल्लाह ताला की तरफ से, हालांकि वो झूठ बोला करते। हालांकि अल्लाह ताला को मालूम है इनका ये कहना बड़ी गुस्ताखी है और वो नहीं इसकी सजा भी देगा। फिर बताया जा रहा है कि इनके गुनाह सरासर इनके नुकसानात का बास है। एक तो नादानी, जहालत, अपनी औलाद को कत्ल करते हैं, और फिर बुतों की कुर्बानी के तौर पर उसको जो है बुतों पर कुर्बान कर देते हैं। और कभी ऐसे करते हैं तंगदस्ती के खौफ से और शर्म की वजह से कि लड़कियों की पैदाइश हो रही है और शादी करनी पड़ेगी उनकी, और इसलिए भी इनको कत्ल कर देते हैं और कहती हैं कि ये अल्लाह ताला की तरफ से हमें हुक्म दिया गया है। वहुवल्लज़ी अनशअ जन्नातिन मअरूशातिन व गैर मअरूशातिन वन्नख्ला वज़्ज़रअ मुख्तलिफन अल्वानुहु। वहुवल्लज़ी, वो अल्लाह जिसने अनशअ, पैदा किए, जन्नातिन, बागात, मअरूशातिन, चढ़ाए हुए, वगैर मअरूशातिन, और ना चढ़ाए हुए, वन्नख्ला, और खजूर, वज़्ज़रअ, और खेती, मुख्तलिफन, मुख्तलिफ तरीके से, उकुलुहु, इसके फल, वज़्ज़ैतूना, और जैतून, वरुमाना, और अनार, मुतशाबिहन, मिलते जुलते हैं, गैर मुतशाबिहन, और नहीं भी मिलते जुलते, एक दूसरे से मिल भी रहे हैं और नहीं भी मिलते जुलते। कुलू, खाइए, मिन समरिही, इसके फल, इज़ा अस्मरा, जब वो फल लाए, व आतू, और अदा कर दीजिए, हक़्क़हू, इसका हक, यौम हिस्सादी, यौम हसादा, यौम हसादिही, इसके काटने के दिन, वला तुसरिफू, और ना इसराफ कीजिए, और ना बचा के रखिए, इन्नहु, बेशक, ला युहिब्बुल मुसरिफीन, और अल्लाह ताला इसराफ करने वालों को पसंद नहीं फरमाता। वमिनल अनआमी हमूलत, वमिनल अनआमी, और मवेशी, हमूलतन,
وَمِنَ الْأَنْعَامِ اور جانور چوپائے حمولتن بڑے بڑے وفرشا اور زمین سے لگے ہوئے کلو کھائیے مما سے جو رزقکم اللہ تمہیں رزق دیا ہے اللہ نے ولا تتبعوا اور نہ پیروی کیجیے خطوات الشیطان شیطان کے قدموں کی پیروی نہ کیجیے انہ بے شک وہ لکم تمہارا عدو مبین کھلا دشمن ہے اللہ تعالیٰ وہ ہے جس نے باغات پیدا کیے جنات معروشات ایک دوسرے کے اوپر چڑھے ہوئے جیسے کہ گزشتہ آیات میں انہوں نے ڈسکس کیا کہ مشرکین خود ساختہ اور اپنے گھڑی ہوئی دلیلوں کے ذریعے سے باتیں کیا کرتے تھے اور انہوں نے اپنے سے کافی رسمیں بنا رکھی تھی تو ان تمام رسموں کو رد کیا جا رہا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اور بتایا جا رہا ہے کہ ہر چیز کا پیدا کرنے والا وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ جَنَّاتٍ مَعْرُوشَاتٍ ان کے باغات ان کی تمام چیزیں ان کی کھیتیاں یہ جو کہہ رہے ہیں یہ ہر چیز بنانے والی ذات اللہ رب العزت کی ہے کھیتیاں ہوں باغات ہوں چمن سب اسی کے پیدا کیے ہوئے کافروں کو کوئی حق نہیں حرام حلال کی تقسیم خود سے کریں اور اللہ کو چھوڑ کر اوروں کی تعظیم و تکریم کریں اور اپنے غلوں پھلوں کھانوں میں بتوں کے نام کا حصہ نکالیں حالانکہ ان جھوٹے معبودوں نے نہ کچھ پیدا کیا ہے اور نہ ہی وہ کر سکتے ہیں اللہ نے زمین میں سب کچھ پیدا کیا اسی نے باغات پیدا کیے جس میں ہر قسم کا سبزہ اور درخت اگایا اور اللہ تعالیٰ نے پھر بیل چڑھا دی اور اللہ تعالیٰ نے پھر اس پودے قائم کیے اور اللہ تعالیٰ نے درخت اگائے اسی طریقے سے کھجور کے درخت اور مختلف قسم کی کھیتیاں اور پھل اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے جن میں سے ہر ایک کا ٹیسٹ الگ الگ ہے متشابہن وغیر متشابہ اور ملتے جلتے بھی ہیں اور نہیں بھی ملتے جلتے اور ہر پھل کا ایک دوسرے سے ذائقہ الگ ہے سب کا ٹیسٹ الگ ہے زیتون اور انار بھی پیدا کیے دیکھنے میں بعض پھل ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں مگر پھلوں کا ذائقہ الگ الگ ہے اور جب پھل آئیں فرمایا جا رہا ہے جب پھل آئیں خود بھی کھائیے اور کلوا من ثمرہ اذا اثمر وآتوا حقہ خود بھی کھائیے اور اسے تقسیم بھی کیجیے مساکین پہ بعض بھی حق ہے کہ فضول خرچی اور بے موقع خرچ مت کیجیے اسراف سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے خود بھی کھائیے اور اس کو تقسیم بھی کیجیے اور ارد گرد کے لوگوں کو بھی کھلائیے اللہ تعالیٰ اسراف کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا فضول اور بے موقع خرچ کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتا اللہ تعالیٰ دوست رکھتا ہے ان لوگوں کو جو ایک حدود کے اندر رہتے ہوئے خرچ کرتے ہیں زمین کی پیداوار میں عشر کا حکم مفسرین نے بتایا لکھا ہے کہ ابتدا میں مکہ معظمہ میں کھیتی اور باغ کی پیداوار میں کچھ حصہ نکالنا واجب تھا جو کہ مساکین اور فقراء پر صرف کیا جاتا تھا مدینہ طیبہ میں پہنچ کر اس کی مقدار وغیرہ کی تعین اور تفصیل بتا دی گئی اور بتا دیا گیا کہ اس میں سے اگر بارانی زمین کی پیداوار ہو تو 10واں حصہ اور جس میں پانی دیا جائے تو 20واں حصہ واجب ہے کہ اس کا زمین کا عشر ادا کیا جائے پھر فرمایا جا رہا ہے حکم دیا جا رہا ہے وآتوا حقہ یوم حصادہ یعنی کھیتی کٹنے یا پھل توڑنے کے وقت اس کا حق بھی ادا کیا کرو اس کا حق ادا کیا کرو اور صدقہ عشر دیا کرو اور صدقہ فطر جو بھی صدقات ہیں وہ تمام صدقات اس میں دیے جائیں لیکن بعض مفسرین نے کہا اس میں وہ تمام صدقات و خیرات بھی شامل ہیں جو کہ صدقہ زمین کی زکوٰۃ یا پھر عشر کہلاتا ہے وہ بھی اس میں شامل ہے یعنی اگر بارانی زمین کی پیداوار کا 10واں حصہ اور جہاں کنویں یا نہری پانی خرید کر اسے سیراب کیا جائے گا تو اس میں پھر پیداوار کا 20واں حصہ بطور زکوٰۃ واجب ہے جو کہ عشر ہے اب دیکھیے اگر تو کچھ علاقے ایسے ہوتے ہیں نا جہاں پہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بارش ہوتی ہے اور بارش کے انتظار میں ہی لوگ جو ہے فصلیں پکنے کا انتظار کرتے ہیں اور جب بارش ہوتی ہے اور فصل کو پانی لگتا ہے اور باقی کوئی ایسا انتظام نہیں ہوتا کہ نہری پانی کے ذریعے سے اس کو پانی دیا جائے یا پھر کنویں کے ذریعے سے اس کو پانی دیا جائے ایسا کوئی انتظام نہیں ہوتا تو اگر ایسی زمین ہے اور ایسے ایریا میں ہے تو پھر اس کا 10واں حصہ اللہ تعالیٰ کے لیے نکالا جائے گا اور اگر ایسی پیداوار ہے ایسے کھیت ہیں جہاں پہ پانی خرید کر یا جو ہے کسی نالے کے ذریعے سے یا کسی نہر کے ذریعے سے وہاں تک کھیتوں میں پہنچایا جا رہا ہے تو اس کا 20واں حصہ بطور زکوٰۃ یا جو ہے صدقہ عشر نکالا جائے گا پھر حکم فرمایا جا رہا ہے وَلَا تُسْرِفُوا إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ یعنی اسراف اور فضول خرچی سے بچتے رہیے اسراف نہ کیجیے
وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین. اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح سے شریعت کے احکامات پر اتباع کی توفیق عطا فرمائے، صحیح سے ہمیں اطاعت کرنے کی توفیق نصیب فرما دے، شیطان کے نقش قدم پر نہ چلنے کی توفیق دے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے صحیح والے بندے بنا لے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں غریبوں یتیموں کے حقوق کو پامال نہ کرنے کی توفیق دے، ہمیں ان کے حقوق کی صحیح ادائیگی نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنا مال اپنے رستے پر خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں شیطان کی گمراہی سے بچائے رکھے، ہر معاملہ میں ہمیں قرآن و سنت کے احکامات کی پابندی نصیب فرمائے. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین وما علینا الا البلاغ المبین.